جی مدینے والے کے خبر آچو سبحان اللہ کہ پتایا اپنو حالا دا چو سبحان اللہ اساں جو روحانی استاد خالد حسنین خالد صاحب ہی جان چھڑے ہو مو مسکین اساں جی ملاقات حرم شریف میں مسافر نصیب تھیو پر وہ آخری چکر ماشاء اللہ تعالیٰ ان جا درجہ بلند کرے وہ یہ پڑھندو ہو کہ پتایا اپنو حالا دا پتایا اپنو یا رسول اللہ پتا پتایا اپنو حالا دا گل لانا کہ کنگل جپا لانا ہتھ متھے کر چو سبحان اللہ سبھی ہتھ کون تھا کھڑو لوئن مات باہر کڑی چو سبحان اللہ کہ پتایا پالا دا اور کہنا سبا حضور رسے کہنا سبا حضور رسے کے پڑھتے گے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جو تے گرجی بٹائی سائیں دیوائی سائیں محفل جی شروع کی تھا رب کریم جل شان ہو جے ذکر سا گڈ عطا مون کی گزارش کرنا اس طرح جو ساتھ دے اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ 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 سب گٹی رب کریم جو ذکر کیا